ਅਨਪੜ੍ਹ ਜੇ ਤਾਂ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਪੜ੍ਹ ਅੱਜ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਦੋ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਅਤੇ ਅੱਜ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਦੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਐਡੀ ਖਾਸ ਗੱਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਲਿਖੀ ਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਏ ਨੇਜ਼ੇ ਉੱਤੇ ਪੜ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇਜ਼ੇ ਉੱਤੇ ਪੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬੇਸ਼ੀਰ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬੇਸ਼ੀਰ ਨੂੰ ਆਖੇ ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬੇਸ਼ੀਰ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਨੀ ਲਾਨ ਤੀਰ ਤੀਰ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲਾਂਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਾਦਾ ਤੇਰਾ ਰੋਲਾ ਤੈਨੂੰ ਬਾਲੀ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਦੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ ਅਸਲ 'ਚ ਨਾ ਮਲੰਗਾ ਤੋਂ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਮੌਲਾ ਦੇ ਰਾਜਵਲ ਕਦ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਮਿਲ ਕੇ ਸਲਵਾਦ ਪੜ੍ਹ ਲਏ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਠੀਕ ਹੋ ਠੀਕ ਜਦੋਂ ਜਿਵੇਂ ਕੌਣ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਫਿਰ ਵੀ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین بآواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیاً مظہر العجائب تجدہ عوناً لک فی النوائب کل ہم من وغم من سینجلی بعلیاً بعلی صلوات بر محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد بہت شکریہ جی ذکر حیدر کے وسیلے سے دعا ہے یا رب ذکر حیدر کے وسیلے سے
دعا ہے یا رب، اور دعا بھی کر رہا ہوں کہ مالک بانیان کی یہ جو صفے عذاب بچھائی ہے، مالک ہاشم ہاشمی صاحب کے درجات میں بلندی عطا فرمائے، ان کے بچوں کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اس سے بہتر ذکر مولا کروانے کی توفیق عطا فرمائے، ان بچوں کی عزت رزق مال جان میں اضافہ فرمائے، اور ہاشمی صاحب کے جانے سے جو خلا وہ پر تو ہو نہیں سکتا، میرے بھائی تھے، لیکن مالک بچوں کو پھر بھی ان کی جگہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا اس لیے میں کر رہا ہوں کہ ذکر شاہ جی ذکر حیدر کے وسیلے سے دعا ہے یا رب، کیا ذکر حیدر کے وسیلے سے دعا ہے یا رب، آل عمران کا پھر جاہو حشم قائم ہو، دعا مانگ رہا ہوں ذکر حیدر کے وسیلے سے دعا ہے یا رب، آل عمران کا پھر جاہو حشم قائم ہو، اور بھیج پردے سے حیدر کے حسین وارث کو، تیرے کعبہ میں بھی غازی کا عالم قائم ہو۔ آہا سارے بولو حیدری، تیرے کعبہ میں بھی غازی کا عالم قائم ہو۔ آج کیونکہ مجلس مخصوص ہے، شہنشاہ معظم امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کے نام نامی سے، تو میرا دل ہے کیونکہ میرا خاصہ ہے کہ میں موضوع اکثر پڑھا کرتا ہوں، تو موضوع پڑھنے کو ہائی صاحب دل ہے، کون میرا شہنشاہ معظم، 10 ربیع الثانی 232 ہجری جمعہ کا روز، ہائی صاحب 3 دسمبر 846 عیسوی امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کی مقدس ترین حویلی میں، بی بی ہے دال یہ سے ہے حدیثہ خاتون کی مقدس ترین گود میں، وہ شہنشاہ معظم نازل ہوئے جنہیں امام حسن عسکری علیہ السلام کہتے ہیں۔ بہت شکریہ جی، آپ کے کیا کہنے، میرا غازی عزت عطا فرمائے۔ یہ دعا والی مجلس ہے آج، داد والی تو دل سے جو نکلے گی، آئے ہائے ہے دال یہ سے ہے۔ امام حسن عسکری علیہ السلام اس دنیا میں نازل ہوئے، نام نامی کائنات کے رسول کے بتائے ہوئے نام پہ حسن رکھا گیا، کنیت ابو محمد، القابات بے شمار میرے مولا کے، جن میں ہادی، زکی، ابن وفا، سراج، زکی، عسکری، آہا بولو تھوڑا سا، عسکری، یہ مولا کے نام ہیں۔ امام علی نقی علیہ السلام کی 5 اولادیں، ہائی صاحب، پہلا بیٹا نام نامی محمد علیہ السلام، دوسرا بیٹا حسن عسکری علیہ السلام، تیسرا بیٹا حسین عسکری علیہ السلام، چوتھا بیٹا جناب جعفر طواب علیہ السلام، پانچویں مولا کی ایک بیٹی، یہ 5 بچے، 4 بھائی، 1 بہن، تاج امامت سجا جناب امام حسن عسکری علیہ السلام کے سر پہ، تاج امامت سجا امام حسن عسکری علیہ السلام کے سر پہ۔ عسکری کیوں کہتے ہیں؟ مولا کا یہ لقب ہے عسکری، عسکری کیوں کہتے ہیں؟ 2-3 وجوہات ہیں۔ آج کل ایک بڑی پریشانی ہے، کیونکہ یہ ذکر، یہ مجلس اعضاء، یہ ایک یونیورسٹی ہے، یہاں سے ہمیں تعلیمات حاصل ہوتی ہیں۔ ایک بہت بڑا مسئلہ آج مولا امام حسن عسکری علیہ السلام کے فرمان سے میں حل کرنے لگا ہوں۔ آج کل ایک بڑا مسئلہ ہے کہ بچے جو سکول گوئنگ ہیں نا جی، یہ جو بچے پڑھتے ہیں، ان کا ایک مسئلہ ہے کہ انہیں کوئی سوال یاد نہیں رہتا، یہ بھول جاتے ہیں۔ آج صاحب ایسے ہی ہیں، ہم بھی بعض اوقات ربائی پڑھتے ہیں تو کوئی مصرع بھول جاتے ہیں، یہ بھولنا بھی ایک بیماری ہے۔ حل بتایا مولا امام حسن عسکری علیہ السلام نے، جس کے دل میں اترے وہ بندہ ضرور بولے، باقی بولے مہمان ہے، بہت شکریہ۔ کسی بندے نے مولا امام حسن عسکری علیہ السلام سے پوچھا، کہا مولا
میں بھول جاتا ہوں، میری یادداشت بڑی کمزور ہے، دعا فرمائیے گا جی، میری یادداشت بڑی کمزور ہے، میں بھول جاتا ہوں بڑی باتیں، مولا کوئی دعا تعلیم فرما دیں کہ میری بھولنے والی بیماری اس پہ میں کنٹرول کروں. یہ میری مائیں بہنیں تشریف فرما ہے، بچے بھول جاتے ہیں سبق، آپ نے یاد کیسے کروانا ہے؟ یہ بھائی صاحب ہیں، بچے بھول جاتے ہیں سکول میں جو سبق یاد کرتے ہیں، یہ جو یونیورسٹی گوئنگ بچے ہیں، ساروں کے لیے مولا امام حسن عسکری علیہ السلام کا فرمان ہے. کسی نے پوچھا مولا میں بھول جاتا ہوں، میری یادداشت بڑی کمزور ہے، تو مولا نے فرمایا تم بھول جاتے ہو؟ کہا ہاں. کہا لگتا ہے کہ تم ہماری ذات پہ درود پڑھنا بھول گئے ہو. آئے ہائے بھائی، یاد کرو نا، یا علی علی علی، اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد. مولا فرماتے ہیں تیری بیماری کا علاج یہی ہے، لگتا ہے کہ تم ہماری ذات پہ درود پڑھنا بھول گئے ہو. تم درود پڑھا کرو، تمہاری یہ بیماری ٹھیک ہو جائے گی. یہ تعلیم دے رہا ہوں، سبق ہے آج کی مجلس کا. گھر جا کے اگر کوئی پوچھے کہ کیا سن کے آئے ہو، تو مولا کے ایک فرمان ہی ساتھ لے کے چلے جانا. بچہ کوئی کہے مجھے سبق یاد نہیں ہوتا، 14 بار درود شریف پڑھ کے اس پہ دم کر دو، آئے ہائے ہائے، اس کی یادداشت ٹھیک ہو جائے گی. بچے کو درود یاد کروا دو، اس سے کہو بچہ 14 بار درود شریف پڑھ، تیری یادداشت ٹھیک ہو جائے گی. شاہ جی جملہ اس کے ضمن میں نے پڑھنا ہے، میں کہہ رہا ہوں درود پڑھنے سے یادداشت ٹھیک ہو جاتی ہے. میں کہتا ہوں جس کی ذات پہ درود بھیجنے سے یادداشت ٹھیک ہو جاتی ہے، تو صاحب درود کو ہزیان کیسے ہو سکتا ہے؟ ہاتھ بلند کرو، حیدری. جس کی ذات پہ درود پڑھنے سے یادداشت کی بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے، تو صاحب درود کو ہزیان کیسے ہو سکتا ہے؟ جیو سید، بہت شکریہ. ایک اور مولا کا فرمان سنو، فرمان بھی اسی مولا کا. امام حسن عسکری علیہ السلام سے کسی نے کہا، کہا مولا آپ کے نانا کو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ ان پڑھ تھے، پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے. مولا کا فرمان بعد میں سناؤں گا، ایک میں اپنی طرف سے ایک بات سنانے چاہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کائنات کے رسول لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، تو پھر تم کیسے لکھے گئے؟ اوئے ہوئے ہوئے، تم کیسے لکھے گئے؟ نبیوں کا سلطان کے 11ویں بیٹا فرما رہا ہے ممبر پہ بیٹھ کے، کسی نے کہا جی آپ کے نانا کو سنا ہے کہ لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا، تو امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں سنو، جو بندہ میرے نانا کو ان پڑھ کہے وہ کافر ہے. آئے ہائے، وہ کلمہ دوبارہ پڑھے. امام حسن عسکری علیہ السلام، عسکری کیوں کہتے ہیں؟ دو وجوہات ہیں عیسیٰ صاحب، عسکری کیوں کہتے ہیں؟ ایک تو عسکر ایک شہر ہے، جیسے ملتان کے رہنے والے کو ملتانی، لاہور کے رہنے والے کو لاہوری، اس طرح عسکر کے رہنے والے کو عسکری کہتے ہیں. دوسری وجہ عسکری کیوں کہتے ہیں، یہ مولا کے دور میں ایک بادشاہ تھا معتمد باللہ، یہ عباسی، لعنت بے شمار اس پہ، یہ بادشاہ تھا، اسے مولا کو دبدبا اپنا روب جمانے کے لیے، اس نے ایک بہت بڑا چبوترہ بنایا اور ایک بہت بڑا وسیع میدان تھا، اس کے قریب ایک چبوترہ بنایا، اس پہ خود بھی کھڑا ہوا اور مولا کو بھی ساتھ کھڑا کیا. اس نے اپنی فوج کو لانا شروع کی، 1000 کا لشکر آتا، ایک ان کے پاس جھنڈا ہوتا، وہ یہ چبوترے کے پاس آ کے اپنا جھنڈا لگاتے اور گزر جاتے. دوسرا لشکر آتا، وہ بھی 1000 کا لشکر آتا، وہ ایک جھنڈا لگا کے تابو دربار کے وہ جو چبوترہ تھا اس کے پاس جھنڈا لگاتے اور گزر جاتے. کئی 100 جھنڈے شاہ جی لگ گئے. جب کئی 100 جھنڈے لگ گئے نا، توجہ رکھیے گا جی، کئی 100 جھنڈے لگ گئے نا، تو پھر معتمد کہنے لگا، ذرا متکبرانہ انداز سے کہنے لگا، اے حسن دیکھ تو صحیح، اتنی فوج ہونے کے بعد کسی میں جرت ہے کہ وہ میرے خلاف بغاوت کر سکے؟ اتنی فوج ہونے کے باوجود
کسی میں جرت ہے میرے خلاف بغاوت کرے؟ مولا ہلکا سا مسکرائے، ہائے ہائے، بہت شکریہ بابا جی، آپ کے کیا کہنے یار، سب سے پہلے آپ بولے ہیں، سلام ہے آپ کو، برسر ممبر سلام، جھولی ہے، میں غریب سا ذاکر ہوں، مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ ہائی صاحب، مولا ہلکا سا مسکرائے، مسکرا کے مولا نے کہا، کہا تو نے اپنی فوج تو مجھے دکھائی، میری فوج بھی دیکھنا چاہتا ہے؟ آئے ہائے، میں تجھے اپنی فوج نہ دکھاؤں؟ اس نے کہا مولا آپ کے پاس بھی فوج ہے؟ مولا نے کہا ہاں، آ میں تجھے دکھاؤں۔ اس نے کہا دکھائیں۔ مولا نے یوں انگلیاں دراز کی، کہا میری انگلیوں کا درمیان دیکھ۔ اس نے دیکھا کہ آسمان سے لے کے زمین تک لشکر ہی لشکر، فوج ہی فوج، سپاہی ہی سپاہی، سپاہی ہی سپاہی، جس کے پاس تیر بھی ہیں، تلواریں بھی ہیں، نیزے بھی ہیں، ڈھالے بھی ہیں، آتشین اسلحہ بھی ان کے پاس ہے۔ یہ دیکھ کے نا ہائی صاحب، اتنی فوج دیکھی مولا کی، فوج کو دیکھ رہا تھا، ہکا بکا ششتر، آنکھیں پھٹی کی پھٹی، منہ کھلے کا کھلا، دیکھ کے مولا سے کہنے، مولا یہ آپ کی فوج ہے؟ مولا نے کہا ہاں یہ میری فوج ہے۔ یہ فوج میں سے کسی نے نعرہ لگا، نعرہ تکبیر، ساری فوج نے کہا اللہ اکبر، اکبر کی ریخ ختم نہیں ہوئی، یہ معتبر کی طہارت جاتی رہی۔ آئے ہائے، معتبر کی طہارت جاتی رہی۔ اتنا لشکر دیکھا، یہ مولا کے بڑا مخالف تھا، اس کو مولا نے ایک سزا دی، بھائی صاحب عجیب سزا دی اسے مولا نے، سزا دی اس کی داڑھی کا ایک حصہ جو تھا نا آدھا، یہ سفید تھا، ایک جب تک وہ مرا نہیں وہ کالا رہا۔ یہ مولا کے ساتھ، یہ پنجابی جن کو کہندے آڈا لین دی سزا، مولا کے خلاف کھڑے ہونے کی اسے سزا دی۔ والد کا سلسلہ جناب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملتا ہے، امام حسن عسکری علیہ السلام، اور والدہ کا سلسلہ، میرے ایک دوست ہیں بڑے بھائی صاحب، سٹیٹ لائف کے وہ ایریا مینیجر ہیں، مقصود صاحب، تو ایرائی فیملی سے ان کا تعلق ہے، اہل سنت ہیں، وہ مجھ سے ایک بات بڑی کہا کرتے ہیں، کہا یار آپ جو شیعہ نے حیدر کر رہا ہے نا، آپ کو سلام ہے۔ میں نے کہا کیوں؟ کہا آپ جنہیں مانتے ہیں نا، ان کے ننیال کو بھی جانتے ہیں، ان کے ددیال کو بھی جانتے ہیں۔ آہا، بولو یار تھوڑا سا، آپ جنہیں مانتے ہیں نا، بہت شکریہ جوئی صاحب، مالک عزت بخش اضافہ فرمائے، آپ جنہیں جانتے ہیں مانتے ہیں نا، آپ ان کے ننیال کو بھی جانتے ہیں، آپ ان کے ددیال کو بھی جانتے ہیں۔ ہم جس امام کی آج کے نام کی مجلس ہے، اس کا ددیال کا جو سلسلہ ہے وہ مولا علی سے حضور تک جا ملتا ہے، اور ننیال کا جو سلسلہ ہے نا، ان کی جو والدہ معظمہ تھی وہ سیدہ دورہ تھی، بطول زماں تھی، یمن کے بادشاہ کی اولاد تھی، یمن کے بادشاہ کی وہ اولاد تھی، اور پھر اس شہنشاہ معظم یہ 4 سال مدینے میں رہے، باقی اپنی زندگی کے سارے ایام انہوں نے سامرا میں گزارے، اور ان کی شادی جو ہوئی نا میرے مولا کی، امام حسن عسکری لطف آ رہا جی بات کا، ابھی میں 2-4 ربائیاں پڑھوں تو پھر بات اور بھی چلی جائے گی، میں چاہ رہا ہوں کوئی تھوڑا سنا جی اس امام کے بارے میں، یہ کم پڑھا جاتا ہے ان اس امام کے فضائل۔ بہت شکریہ جی، آپ کے کیا کہنے، سید دعا فرمائیے گا۔ 4 سال مولا شہنشاہ معظم مدینہ میں رہے، باقی زندگی یہ نا سمرہ میں رہے، سامرہ بھی اسے کہتے ہیں، سمرہ بھی کہتے ہیں، اور مولا کی شادی کسی غریب خنانے میں نہیں ہوئی، مولا شہنشاہ معظم امام حسن عسکری علیہ السلام کی شادی کسی غریب خاندان میں نہیں ہوئی، نانا یشوا شاہ روم مولا امام حسن عسکری علیہ السلام کے سسر تھے، شاہ روم کی بیٹی کے ساتھ مولا کی شادی ہوئی۔ میں اگر شادی پڑھنے لگ جوں تو وقت بڑا لگ جائے گا، گلفام بھائی آ گئے ہیں، لیکن میں یہیں سے جن سے شادی ہوئی نا، آئے بھائی جان، مولا عزت بخت میں میرے بھائی کو اضافہ فرمائے، شاہ روم کی بیٹی سے مولا کی شادی ہوئی، اور اس بیوی کے 55 سے زیادہ نام ہے، سب سے جو مشہور نام ہے وہ ملیکہ ہے، اور جب یہ بی بی آئی نا امام علی نقی علیہ السلام کے پاس، تو انہوں نے پھر نکاح امام حسن عسکری علیہ السلام سے پڑھا، تو اس وقت مولا نے اس بی بی کا نام
نرجس خاتون رکھا، آئے ہائے، اس بی بی کا نام نرجس خاتون پھر رکھا۔ جب یہ بی بی اس گھرانے میں آئی، مولا امام حسن عسکری علیہ السلام سے شادی ہوئی، تو ایک سال کے بعد اللہ نے اس شہزادی کو ایک بیٹا عطا کیا۔ کب بیٹا عطا کیا؟ 15 شعبان، نور کا جہان۔ بہت شکریہ بھائی صاحب، زندہ و سلامت رہو۔ 15 شعبان، نور کا جہان، ندی، جھیل، جھرنے، ہوا، خالی فضا، تمام انبیاء، تمام اولیاء، تمام اوصیاء، دشت عقل میں کائنات کی ہر شے، دشت عقل میں انگلی دے کے حیران کھڑی تھی اور کہہ رہی تھی کہ نازل ہوا حسن کا پسر آسمان سے۔ بولو یار ہر بندہ، نازل ہوا حسن کا پسر آسمان سے، اسلام سانس لینے لگا اطمینان سے۔ آہا، نازل ہوا حسن کا پسر آسمان سے، اسلام سانس لینے لگا اطمینان سے۔ اور امام حسن عسکری علیہ السلام کا یہ شہزادہ نازل ہوا، کون شہزادہ؟ امام مہدی علیہ السلام، کون شہزادہ؟ جو ظاہر آل محمد ہے، جو قائم آل محمد ہے، جو منتقم آل محمد ہے، جو نور آل محمد ہے، جو برکت آل محمد ہے، جو مسرت آل محمد ہے، جو عید آل محمد ہے، جو توقیر آل محمد ہے، جو نوید آل محمد ہے، جو تنویر آل محمد ہے، جو تصویر آل محمد ہے، جو بقیت اللہ ہے، جو حقیقی آیت اللہ ہے، جو سلطان زمین و زمان ہے، جو عین الحیات ہے، جو عین اللہ ہے، جو سفینہ النجات ہے، جو صاحب امر ہے، جناب سرکار قائم آل محمد۔ یا علی، سرکار قائم آل محمد، امام حسن عسکری علیہ السلام۔ مولا ابھی جب 15 شعبان کو تشریف لائے نا جی، تو منظر کیا تھا؟ بس ایک دو بند پڑھنے بھائی آگے۔ منظر کیا تھا؟ ادھر شہنشاہ معظم سرکار امام زمانہ علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے، تو خالق کی آواز آئی، کہا ہے حسن عسکری، کہا ایک لمحے کے لیے یہ شہزادہ مجھے دینا، یہ شہزادہ مجھے دینا۔ امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا، مالک ابھی تو تو نے دیا ہے، ابھی تو تو نے دیا ہے، اب یہ کائنات کا دیا ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، دیا چراغ کو بھی کہتے ہیں۔ ابھی تو تو نے دیا ہے، اب یہ کائنات کا دیا ہے، ابھی تو نے دیا ہے، اب واپس مانگ رہا ہے۔ تو مالک کی آواز آئی، اے حسن عسکری پریشان نہ ہو، مہنگا ہے پسر تیرا کہیں شمس و قمر سے۔ بول بچے تھوڑا سا، مہنگا ہے پسر تیرا کہیں شمس و قمر سے، دنیا جسے ترسا ہی کرے دید و تر سے، دنیا جسے ترسا ہی کرے دید و تر سے، اور یہ حسن بچانا ہے زمانے کی نظر سے، دشمن نہ کہیں ڈھونڈ نکالے اسے گھر سے، دشمن نے کہیں ڈھونڈ نکالے اسے گھر سے۔ کہا مالک ابھی تو نے دیا ہے، ابھی واپس مانگ رہا ہے۔ اچھا پہلے تو یہ پتہ نہیں کس حالت میں تھا، اب یہ جسمانی شکل میں ہے، آئے ہائے، اب یہ جسمانی شکل میں ہے، مالک اسے رکھے گا کہاں، اسے رکھے گا کہاں؟ خالق کی آواز آئی، پریشان نہ ہو، غائب ہوں تو غائب ہی بنا دیتا ہوں اس کو، میں اپنے ہی پردوں میں چھپا لیتا ہوں اس کو، غائب ہوں تو غائب ہی بنا لیتا ہوں اس کو، میں اپنے ہی پردوں میں چھپا لیتا ہوں اس کو۔ میں کہتا ہوں مالک اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو پھر ہوگا کیا؟ دعا بھی میں کر رہا ہوں کہ میں، مولا آپ اس دنیا میں تشریف لائیں، ہر بندہ بھائی صاحب انتظار میں ہے، ہر بندہ انتظار میں، کوئی کہتا ہے اوتار آئے گا، کوئی کہتا ہے رام آئے گا، کوئی کہتا ہے یسوع مسیح آئے گا، ہم شیعان حیدر کرار، ہم کہتے ہیں مولا سرکار صاحب الزماں تشریف لائیں گے، سرکار قائم آل محمد تشریف لائیں گے۔ میں کہتا ہوں ہاں ہاں، ہم خوش ہیں وہ آئے، بھائی صاحب ہم تو خوش ہیں کہ وہ آئے، کچھ لوگ خوش نہیں ہیں، کیونکہ وہ آئے گا، وہ میٹھی میٹھی باتیں نہیں کرے گا، تو بھی خوش ہم بھی خوش،
نا وہ آئے گا تو منتقم بن کے آئے گا، وہ آئے گا تو منتقم بن کے آئے گا، اپنے نانا محمد کے قاتلوں کا بھی انتقام لے گا، دادی سیدہ کے قاتلوں کا بھی انتقام لے گا، دادا علی کے قاتلوں کا بھی انتقام لے گا، حسن کے قاتلوں سے بھی انتقام لے گا، حسین کے قاتلوں سے بھی انتقام لے گا۔ جب میرے مولا آئیں گا نا تو پھر ہوگا کیا، ہوگا کیا، ہوگا کیا، ہوگا یہ کہ اٹھے گا شور، صفے کارزار سے بھاگو، اٹھے گا شور صفے کارزار سے بھاگو، برس رہی ہے اجل ذوالفقار سے بھاگو، برس رہی ہے اجل ذوالفقار سے بھاگو، صدا کسی کی نبی کے دیار سے بھاگو۔ اب جو بندہ چوتھا مصرع سمجھے گا نا، میں برسر منبر اسے دعا دوں گا، دونوں ہاتھوں سے سلام بھی کروں گا، آپ کا امتحان ہے چوتھے مصرے پہ۔ میں کہہ رہا ہوں اٹھے گا شور صفے کارزار سے بھاگو، برس رہی ہے اجل ذوالفقار سے بھاگو، صدا کسی کی نبی کے دیار سے بھاگو، کوئی کہے گا نکل کر مزار سے بھاگو، کوئی کہے گا، بہت شکریہ جی، کوئی کہے گا آپ کے کیا کہنے، کوئی کہے گا نکل کر مزار سے بھاگو، کوئی کہے گا نکل کر مزار سے بھاگو، کیوں؟ کب آئے ظلمت تشدد کو پھاڑنے والا، وہ آ گیا ہے در خیبر اکھاڑنے والا۔